بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس. سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کا ڈھیر سارا خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے جو ہوم ریمیڈی میں لے کے آئی ہوں وہ ہے ڈارک اسپاٹس کو ختم کرنے کے لیے. چہرے کے اوپر کسی بھی قسم کے آپ کے کالے نشان پڑ گئے ہیں یا پھر ایکنی کے کالے کالے نشان رہ گئے, ڈارک اسپاٹس ہیں, آپ کی اسکن ڈبل ٹون ہے, یا پھر آپ کے بلیک نشان پڑ گئے ہیں, یا اراؤنڈ لپس آپ کے بلیکنیس ہوگی, ایسے جتنے بھی مسائل آپ لوگوں نے میرے ساتھ کمنٹس باکس میں شیئر کیے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے 100% افیکٹو اور ریزلٹ جلدی دکھانے والی ریمیڈی اپنے وعدے کے عین مطابق لے کے حاضر ہو گئی ہوں. مجھے پورا یقین ہے آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل رہے گی, اس لیے تمام دوست متوجہ ہو جائیں. جن کی شادیاں نزدیک ہیں وہ اپنے چہرے کو بنا کسی داغ دبے کے صاف ستھرا کرنے کے لیے اس کو ضرور استعمال کریں. تو ویڈیو کو شروع کر لیتے. اس کو سب سے پہلے ہمارا مین انگریڈینٹ کیا ہے جو ہمارے چہرے کو صاف ستھرا بنائے گا اور ہر قسم کے داغوں کو ختم کرے گا. یہ جو میرے پاس ہے یہ ہے سمندری جھاگ. آپ کو پنسار کی دکان سے آسانی کے ساتھ یہ مل جائے گی, بہت ہی سستے میں آپ کو مل جائے گی, 30-40 روپے میں اس قسم کی یہ مل جائے گی آپ کو. سمندری جھاگ بھی اس کو بولتے ہیں, کف دریا بھی بولتے ہیں, کٹل فش بھی اس کو بولتے ہیں, اور اس کے اور بھی بہت سارے نام ہیں, لیکن سمندری جھاگ سب سے زیادہ ایزی ہے اور بہت آسانی کے ساتھ آپ کو مل جائے گی. اب اس کی دو سائیڈ ہیں, ایک ذرا ہارڈ ہوگی, ایک کافی سافٹ ہوگی, اور اس کو گرائنڈر میں آپ نے گرائنڈ نہیں کرنا ہے. اس کا صحیح طریقہ جو ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں, اس کو پاؤڈر فارم میں لے کے کیسے آنا ہے. آپ کوئی سی بھی لوہے کی سپون لے یا چھری کی مدد سے, یا کوئی آپ کے پاس لوہے کی چیز ہے اس کی مدد سے اس کو اس طریقے سے رگڑ لیں. ایک سیکنڈ کے اندر اس کا پاؤڈر جو ہے وہ اس شکل کا بن جائے گا. اب میں اس کا پاؤڈر جو ہے وہ ایک چمچ اکٹھا کر لیتی ہوں. ہمیں ایک چمچ سمندری جھاگ کا پاؤڈر چاہیے ہوگا. ٹھیک ہو گیا, یہ ہمارا مین انگریڈینٹ ہے, اس کو سکپ نہیں کریں گے. کسی بھی قسم کے ڈارک اسپاٹس ہیں, آپ کے چہرے کے اوپر نشان ہیں, داغ دبے ہیں, تو اس کو بہت تیزی سے ختم کرے گا. ایک ٹی سپون میں نے سمندری جھاگ لے لیا ہے. دوسرا ہمارا انگریڈینٹ جو ہے وہ ہے اس سے پہلے میں آپ کو دکھا دوں کہ اس کو آپ نیکسٹ ٹائم جب استعمال کرنا ہو تو دوبارہ سے پاؤڈر بنا لیجیے گا. ٹھیک ہو گیا, دوسرا انگریڈینٹ ہے ہمارا اپٹن. اگر آپ کے پاس اپٹن نہیں ہے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ بیسن کا استعمال کریں, چاول کا آٹا بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن یہ بنا ہوا اپٹن کوئی سا بھی آپ کے پاس, کوئی سا بھی کسی بھی برانڈ کا, کسی بھی کمپنی کا آپ کے پاس ہو, ایک چمچ آپ اس میں ملا لیجئے. نئی بننے والی دلہنوں کے لیے جن کی شادیاں نزدیک ہیں وہ اس سادہ سے اپٹن کو ضرور اپلائی کریں. اور لاسٹ انگریڈینٹ ہے ہمارا روز واٹر, یعنی کہ گلاب کا عرق. ٹھیک ہو گیا, اس کی مدد سے ہمیں اس کو پیسٹ بنانا ہوگا, اس لیے جتنا پیسٹ بنانا ہوگا اتنا گلاب کا عرق اس میں استعمال ہوگا. میں اس کو اچھے سے مکس کر لیتی ہوں, پیسٹ بنا لیتی ہوں. تب تک آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کریے گا تاکہ آپ کو میری روزانہ 9:30 بجے اپلوڈ ہونے والی نئی اور مزے مزے کی ویڈیوز ملتی رہیں جو کہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوں گی, اور آپ کے ہر مسائل کا حل انشاءاللہ آپ کو میری ویڈیوز میں ملا کرے گا, وہ بھی 100% نیچرلی. ٹھیک ہو گیا, یہ ہمارا پیسٹ تیار ہے. اس کو ہم نے اپنے چہرے کے اوپر اپلائی کرنا ہے جہاں بھی آپ کو ڈارک اسپاٹس ہیں. اگر نہیں تو آپ اسے پورے چہرے کے اوپر اپلائی کریں, کیونکہ یہ آپ کے چہرے کی رنگت کو نکھارنے کے لیے, داغ دبوں کو ختم کر کے چہرے کو بالکل شیشے کے جیسا صاف ستھرا بنانے کے لیے بہت ہی زیادہ کارآمد ہے. اس کو لگا لینے کے بعد آپ نے 25 سے 30 منٹ اس کو چھوڑ دینا ہے. اس دوران یہ ڈرائی ہوتا ہے تو پانی کی مدد سے, شاور پمپ کی مدد سے اس کو دوبارہ گیلا کر لیں, لیکن ٹائم 25 منٹ کا پورا کریں گے. 25 منٹ دیکھیں میں نے اس کو لگایا, اور ابھی اس میں تھوڑی نمی باقی ہے, اچھے سے ڈرائی ہو گیا. اب میں اس کو سادہ پانی سے واش کر دوں گی, اور پہلے ہی واش سے ہمیں ریزلٹ بہت ہی زیادہ اچھے ملیں گے. میں آپ کو بھی دکھا دیتی ہوں, جب آپ خود استعمال کریں گے تو آپ کو پھر واضح پتا چلے گا کہ اتنی اچھی چیز ہے. دیکھیے میں نے اپنے ہینڈ کو واش کر دیا, بہت پیارا ہی گلو ہے ماشاء اللہ سے, بہت اچھا نکار ہے. آپ اس کو اپنے اپٹن میں شامل کر لیجیے, اس سمندری جھاگ کو. تو چہرے کے اوپر جس بھی قسم کے آپ کے ڈارک اسپاٹس ہیں, یا دانے ختم ہو جانے کے بعد, ایکنی ختم ہو جانے کے بعد ان کے مارکس رہ جاتے ہیں, ان کے نشان رہ جاتے ہیں, اس کو ختم کرے گا. آپ کے ہونٹوں کے گرد جو ہے وہ جلد بلیک ہو جاتی ہے, اس کو ختم کرے گا. اگر آپ کی اسکن ڈبل ٹون ہے, یعنی کہیں سے وائٹ ہے کہیں سے بلیک ہے, اس کو ختم کرے گا. اگر آپ کو ٹیننگ کا مسئلہ ہو گیا, یعنی کہ سورج کی مدد وجہ سے آپ کی اسکن جل گئی یا بے رونق ہو گیا, اس کو ختم کرے گا. چہرے کے اوپر بہت پیارا سے نکھار لے گا. اگر آپ کو کوئی بھی ریمیڈی
समझ में नहीं आती तो मेरे कहे पे आप इसको जरूर इस्तेमाल करें। सेंसिटिव स्किन वालों के लिए बहुत जबरदस्त चीज है। मुझे पूरा यकीन है कि इस वीडियो को आपने जरूर लाइक किया होगा, इसको शेयर भी जरूर करना है ताकि सब तक ये पहुंच सके, और मुझे भी अच्छा लगे कि आप लोग मेरी हौसला अफजाई करते हो और मैं आप लोगों के लिए इससे भी ज्यादा अच्छी वीडियोज लेके आ सकूं। तो स्पेशली ईद के लिए इस वजह से है कि अभी से आप इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दो। फर्क तो आपको 3 दफा के इस्तेमाल से ही वाजह हो जाएगा, लेकिन जब आप इसको रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत ही ज्यादा अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। और आप इसको पहले हफ्ते में रोजाना कर लीजिए और दूसरे हफ्ते से आप इसे हफ्ते में सिर्फ 2 से 3 बार दोहरा लीजिए, बस इससे ज्यादा आपको करने की जरूरत नहीं रहेगी। उम्मीद करती हूं कि आपको ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आएगी, रेमेडी आपके बहुत ज्यादा काम आएगी, बॉयज भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमारे पास एक छोटा सा लेसन है लेकिन बहुत ही पायदार है। आज के लेसन में आपको ये कहना चाहेंगे कि इंसानियत की इंतहा दूसरों के हकूक की हिफाजत है। उम्मीद करती हूँ इस लेसन पे आप गौर करेंगे, अमल भी करेंगे। अपना ढेर सारा ख्याल रखना है, मुझे अपनी दुआ में याद रखना है। इंशाल्लाह मिलते हैं कल नई वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए सबाजी हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। अल्लाह हाफिज़।